نہ ہی ہم نے اس جوڑے میں سونے کی تار استعمال کی ہے، نہ ہی ہم نے اس جوڑے میں کوئی ڈائمنڈز استعمال کیے ہیں. پہلے تو آئی واز ان اے شاک کہ بھائی یہ فگرز کہاں سے آ رہی ہیں اور یہ باتیں کہاں سے آ رہی ہیں کہ گولڈ کا تار یا ڈائمنڈز. بٹ اگین اٹ واز پارٹ آف دا گیم، آئی وڈ سجیسٹ، آئی وڈ سے. بٹ ان ریئل تھا ایٹ ون پوائنٹ، مطلب ہنسی بھی آ رہی تھی، پھر آپ کو یہ بھی لگ رہا تھا کہ اچھا مے بی یو نو اپریسیشن، آئی واز ٹیکنگ اٹ ایز اپریسیشن کہ کام اتنا اچھا ہے، یو نو دا جوڑا، دا ایلوم پیس از ایکچولی لکنگ سم تھنگ دیٹ پیپل آر اینٹیسپیٹنگ سو اینڈ سو تھنگز اباؤٹ دس جوڑا. سو وہ بھی ایک تعریف ہی ہوئی اس کی. بٹ ریسٹ اشورڈ اٹ واز میڈ وتھ آل دا لوکلی سورسڈ فائن مٹیریل دیٹ از اویلیبل فار اینی ڈیزائنر ٹو یوز. بختاور بھٹو زرداری آپ کے پاس آئیں، کیا ان کے ذہن میں آئیڈیا تھا کہ وہ کس طرح کا ڈریس چاہ رہی ہیں؟ وہ کافی کلیئر تھیں کہ انہیں کیا چاہیے. انہوں نے جو ڈیزائنز ان کے پاس ہمارے تھے، ریسرچ کیا ہوا تھا انہوں نے، اس میں ان کو پتا تھا کہ انہیں کس طرح کا کام ہمارا پسند ہے. تو ایک پروسیس ذرا آسان سا ہو گیا تھا کہ بیکاز وی نیو ایگزیکٹلی واٹ شی لائکس. جس طرح سے ہم کلرز یوز کرتے تھے یا جس طرح سے ہم امبرائڈری کرتے ہیں، جو ہمارے کام میں ایک باریکی، ایک نفاست نظر آتی ہے، وہ ان کو پسند تھا. اینڈ آئی تھنک دیٹ از دا ریزن وائی شی اپروچڈ اس. اچھا، نارملی آپ کو رنگوں کے حوالے سے جانا جاتا ہے اور کوئین آف کلر بھی آپ کو کہتے ہیں. یہ آپ نے پوچھا ان سے بختاور سے کہ میں تو بہت سارے رنگوں میں کام کرتی ہوں، تو آپ نے مجھے کیوں چوز کیا صرف اگر آپ نے جوڑا ایک کلر میں بنوانا تھا؟ ہمارے کافی برائڈلز ایسے ہیں جو ہم گولڈز اینڈ سلورز اینڈ آئیوریز میں بناتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ پہلی دفعہ ہم نے گولڈز اینڈ سلورز اینڈ آئیوریز میں کام کیا ہے. ان فیکٹ آئی واز ویری ہیپی جب ہم سیکنڈ میٹنگ میں ملے اور ہم نے اپنے کلر اسٹوری ایک ڈیسائڈ کی. شی وین وی میٹ وی سیڈ اوکے یو نو وی آر گوئنگ ٹو کیپ سفید، آئیوری اور گولڈ میں ہم کام کریں گے. اینڈ لیٹر آن یہ بھی ہماری ڈسکشن ہوئی تھی کہ جو محترمہ بے نظیر نے جو اپنی شادی میں جوڑا پہنا تھا وہ وائٹ اینڈ گولڈ تھا. تو وہ چاہتی تھیں کہ وہ سیم وائبز ہوں، بٹ شی آلسو وانٹیڈ اس کہ ہم اپنی ایک لینگویج میں اس جوڑے کو بنائیں. ہماری انٹرپریٹیشن کیا ہے اس جوڑے کی، کیپنگ بختاور کی پرسنالٹی ان مائنڈ. بختاور وانٹیڈ ٹو ویئر بے نظیر محترمہ کی جولری کا پیس جو سیفائر بلو کلر کا تھا، انہوں نے بتایا کہ وہ پہنیں گی جوڑے کے ساتھ. تو ہم نے وائٹس گولڈس کے ساتھ الاٹ آف بلو ٹونس یوز کیے ہیں، سیفائر بلو کے ٹونس کام میں یوز کیے ہیں. اور ہم نے ان کو ایک کمپلیمنٹنگ کلر وچ واز آئیوری بلو، اس کا ہینڈ کرافٹڈ کلچ بنا کے جوڑے کے ساتھ دیا تھا. تو آئی تھنک وین وی سے کہ وائٹ اینڈ گولڈ اینڈ ناٹ سو کلر، بٹ اسٹل بینگ وردہ سلیم ہم نے اس میں کلر استعمال کیے ہیں. جیسے ہم نے اس میں یلو اوکر، ویج وڈ بلو، سیفائر بلو، ٹی پنکس، یہ کلر اس جوڑے میں ہم نے طریقے سے استعمال کیے ہیں. کتنا عرصہ لگا اس کو بننے میں اور کتنا کرو انوالو تھا اس میں؟ ہمارے 45 کرافٹس مین یہ جوڑے بنانے میں انوالو تھے. اور آئی تھنک اوور 7,000 آورز ہمیں لگے ہیں یہ جوڑا بنانے میں. اس کا ریزن یہ ہے کہ اس جوڑے میں پورا ہاتھ کا کام ہے. لیکن یوزلی اگر آپ نارمل ورکنگ آورز کے حساب سے کیلکولیٹ کرتے ہیں تو دس گوز ٹو اباؤٹ 6 to 7 months. بٹ یہ تھا کہ بیکاز ہمارے پاس لمیٹڈ ٹائم تھا تو ہم نے ڈبل شفٹس میں کام کیا. ہمارے 45 کاریگر، جیسے 45 کا ایک سیٹ دین 45 کا دوسرا سیٹ، سو 24 آورز ان ایکچوئل for 2.5 or 3 months. اب سوشل میڈیا پہ بڑی گرما گرم خبریں تھیں اور کہا گیا کہ اس میں سونے جواہرات لگے ہوئے ہیں، سونے کی تاروں سے کام ہوا ہے، ہیرے ہیں اس میں استعمال ہوئے، ڈائمنڈ استعمال ہوئے ہیں، اور پھر ایک جو پیسے بتائے گئے کہ بہت ہی پتہ نہیں کتنے کتنے سوشل میڈیا پہ افواہیں تھیں کہ کتنے کروڑوں میں بنا ہے اور کیا ہے. تو کیا یہ سب سچ تھا؟ کیا اصل حقیقت کیا ہے؟ نہ ہی ہم نے اس جوڑے میں سونے کی تار استعمال کی ہے، نہ ہی ہم نے اس جوڑے میں کوئی ڈائمنڈز استعمال کیے ہیں. ہم ایز اے برانڈ پاکستان میں جو لوکلی فائنسٹ امبرائڈری مٹیریل ہوتا ہے وہ یوز کرتے ہیں. کسی بھی ڈیزائنر کے لیے اس طرح کے جوڑے بنانا بڑا ایک آئیکونک موومنٹ ہوتا ہے ان کے کریئر کے اندر. اور جب اس طرح کا کام آپ کو ملتا ہے یا آپ کو کرنا ہوتا ہے تو پھر بڑا پریشر آتا ہے. وہ پریشر فیل کیا آپ نے کہ کیا تھا اور مجھے بنا رہی ہوں؟ کیونکہ اس کے بعد کرٹکس بھی بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، اس کے بعد بلاگز بھی لکھے جا رہے ہوتے ہیں. میں یہ نہیں کہوں گی کہ پریشر تھا، بٹ میں یہ کہوں گی ایکسائٹمنٹ تھی.
اور سب سے زیادہ مزے کی بات یہ تھی کہ آئی تھنک ہم نے انجوائے اس لیے زیادہ بھی کیا بیکاز دا برائڈ ہیڈ کمپلیٹ ٹرسٹ آن آس. وہ بختاور میں کہوں گی کہ جی از اے ڈریم برائڈ فار اینی ڈیزائنر. اور یوزلی یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی کسٹمائزیشن کی طرف آتا ہے جوڑے پہ تو اس میں آبویسلی ڈیزائنر اور کلائنٹ کا ایک بیٹھ کے ڈسکشن ہوتا ہے کہ کس ڈائریکشن میں جوڑا جائے گا. تو وہ بھی ہماری ڈسکشن ہوئی بٹ انہوں نے زیادہ انٹرفیئر نہیں کیا اینڈ دیٹ از واٹ آئی انجوائڈ اباؤٹ میکنگ دس جوڑا بیکاز ایک فری ہینڈ تھا ٹو ورک اینڈ ٹو ٹیک دا جوڑا جس ڈائریکشن میں ہم ایک ڈیزائنر کا ویژن لے کے جانا چاہتے ہیں. سوشل میڈیا پہ جو چیزیں بننا شروع ہو جاتی ہیں یا بات ہونا شروع ہو جاتی ہے تو اس پہ بینگ این آرٹسٹ آپ نے خود کیا فیل کیا؟ چیز پہ آپ اتنی محنت کرتے ہیں پرسنلی تو جب وہ اپریشیٹ ہوتی ہے تو آپ کو خوشی ہوتی ہے. آئی تھنک سو فار آور ورک واز اپریشیٹڈ. اب باقی جو چیزیں ہیں وہ تو دیٹ کمز, مطلب مجھے خود حیرت ہو رہی تھی وہ چیزیں پڑھ کے کہ یہ تو کوئی چیز ان ریئل باتیں ہو رہی ہیں. مطلب آئی تھنک سوشل میڈیا اب ایسا پلیٹفارم ہو گیا ہے جہاں پہ ایک بات شروع ہوتی ہے تو بس پھر اس پہ وہ چین چلتی ہے. بٹ آئی تھنک پیپل آلسو نیڈ ٹو سٹ بیک اینڈ تھنک واٹ دے ایکچولی ٹاکنگ اباؤٹ. کیا یہ چیز پاسبل ہے, کیا یہ چیز ہو سکتی ہے. اس فیملی میں اور کسی کا جوڑا بنایا آپ نے؟ جی, اس فیملی میں ہم نے آصفا کے لیے دو کسٹمائز لک بنائے تھے جو انہوں نے بختاور کا ایک مہندی میں جوڑا پہنا تھا اور ایک ریسیپشن والے دن جوڑا پہنا تھا.